تھل سرائکی وسیب کا بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ یہ ضلع بکھر، لیا اور مظفر گڑھ کے آس پاس پھیلا ہوا ہے۔ یہ عاشقوں کے لیے بہت ہی دلکش جگہ ہے۔ یہاں چاندنی راتیں بہت ہی دل کو موہ لینے والی ہوتی ہیں۔ جب 14ویں کا چاند اپنے چوبن پر ہوتا ہے تو ٹیلوں پر ددھیا چاندنی ایسے پھیل جاتی ہے جیسے چاندی کے ورق۔ نومبر کی ٹھنڈی میٹھی راتیں ہوں، پورب چل رہا ہو، خرگوش ٹیلوں پر اچھل کود کر رہے ہوں اور عاشق ریت کے ٹیلے پر بیٹھ کر چاند سے باتیں کریں تو ایسا سماں بن جاتا ہے کہ من کے تاروں سے جذبات اور دل کے ارمانوں سے ایسے آلاب پھوٹتے ہیں جیسے راگ درباری کانوں میں رس گھول رہا ہو۔ تھل کے اندر اب وہ حسن نہیں رہا جو 10-20 سال پہلے ہوا کرتا تھا۔ اب وہاں نہریں آ گئی ہیں، زمینوں پر قبضے ہو گئے ہیں، ناگتاور فصلوں نے فطری حسن کو ماند کر دیا ہے۔ اب تھل کے تھلوچڑ پریشان حال ہیں، ان کے بکریوں کے ریوڑ نہیں رہے، اونٹ بک چکے ہیں، ترقی کے نام پر کوئی ویرانی سی ویرانی ہے۔ اب یہ ٹیلے دشت کا منظر پیش کرتے ہیں۔ اب یہاں چرواہوں کی بانسری کانوں میں رس نہیں کھولتی۔ اب یہاں رکھوک میں جنگل نہیں رہے اور نہ ہی یہاں تیتر کی آوازیں رہی ہیں اور نہ ہی یہاں خرگوشوں کی اٹکھیلیاں ہیں۔ یہاں کی کالی سیاہ سڑک اور مٹیالے رنگ کی نہریں پورے ایکو سسٹم کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ تھل کے بعد دریا کا منظر آپ کو دکھاتے ہیں، سندھو دیوتا سے ملاتے ہیں۔ سندھو دریا صرف ایک دریا نہیں ہے، یہ جیتی جاگتی تہذیب ہے۔ یہ کئی ہزار سالوں سے اس قدیم تہذیب کو جیون دان دیتا آ رہا ہے۔ یہ دریا قدرت کا شاندار معجزہ ہے۔ اس کے پانی میں جو شمتا ہے وہ کسی اور دریا کے پانی میں نہیں ہے۔ سرائکی خطے کے جگ مشہور شاعر سائیں اشو لال اس سے کچھ اس طرح مخاطب ہوتے ہیں: اٹھی دیوتا پیر سنبھال اپنے، نیلے تھی گئے ہیں، نیلے تھی گئے ہیں، اٹھی دیوتا ہاتھ سنبھال اپنے، اکھی بال اپنا پالے پائے گئے ہیں، بہوں اندر تائیں، چوڑے کھول اپنے، ول نچ نکلا، اٹھی نال اپنے، جویں کملی تھی کہ مچدی ہے بھا جنگل دی، اویں کملا تھی کہ مچ نکلا، اٹھی نال اپنے، اٹھی نال اپنے، اویں چھو نکلا، رو اپنے کو، تھل اپنے کو، انہوں کچ نکلا، اٹھی نال اپنے، چنگی آدھے نہیں یا نیندر تیری موئے بندے وانگو، موئے بندے وانگو یا چپ تیری چنگی آدھے نہیں، اٹھی دیوتا پیر سنبھال اپنے، نیلے تھی گئے ہیں۔ آؤ اب بیٹ کی سیر کریں۔ بیٹ، جہاں سندھو کے پانی نے کبھی اپنے پاؤں پدھارے، جہاں چھل کے موسم میں دریا کی زرخیز مٹی اٹی تھی، جہاں سندھو کی چھولیاں زمین کو چومتی تھیں، اس خطے کو بیٹ کہتے ہیں۔ یہ علاقہ اب بھی دریا کی کمانڈ میں ہے۔
بیٹ بہت ہی زرخیز علاقہ ہوتا ہے۔ یہاں پر گنا، کپاس، مکئی، برسیم اور گندم کی فصلیں لہلہاتی ہیں۔ یہاں آم، کھجور، شہتوت اور جامن کے درخت بکثرت ہوتے ہیں۔ اس خطے کا آم پوری دنیا میں مشہور ہے۔ سفید چورسا، کالا چورسا، سندھڑی، مالدہ، انور لٹور، لنگڑا اور دیسی آم کی مختلف اقسام پائی جاتی ہیں۔ اس خطے کے لوگ بہت پرامن اور خوشحال ہوتے ہیں۔ دریا اور بیٹ کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ جب ساون میں دریا جوبن پر ہوتا ہے تب وہ اپنے بیٹ کی زمین کو اپنی امان میں لے لیتا ہے۔ پرانے زمانے میں اسے جھل کہتے تھے، مگر اب دریا کو ڈیمز اور بیراجز کے ذریعے مقید کر دیا گیا ہے۔ اس کے کناروں پر پشتے باندھ کر اسے ایک ہی جگہ پر رہنے پر مجبور کر دیا گیا۔ مگر دریا کو جب جلال آتا ہے تو یہ سب کچھ توڑ کر اپنی محبوبہ سے جا ملتا ہے۔ کچھی اور بیٹ دریا کی سہیلیاں ہیں۔ ان کے بغیر دریا نہیں رہ سکتا اور نہ ہی یہ دریا کے بغیر رہ سکتا۔